अस्सलाम वालेकुम। हर तरफ हा हू मची हुई है कि पाकिस्तान में कोई नया वायरस दाखिल हो गया है। मुझसे भी बोला गया कि आप इस पे बात करें, तो आज इस मौजू पर बात करते हैं। तो मंकी पॉक्स बिल्कुल उसी बिरादरी से ताल्लुक़ रखता है जिससे किसी ज़माने में चीचक का वायरस ताल्लुक़ रखता था, मगर यहाँ पे फ़र्क ये है कि ये उसके मुकाबले में कम लीथल है, कम जानलेवा है, लेकिन फिर भी ये बहुत पेचीदा बीमारी है। आइए इसको समझते हैं। इसमें जिल्द के ऊपर फोड़े या छाले से बनते हैं जिनके अंदर पानी भरा हुआ होता। ये छाले पहले पहले चेहरे पे जाहिर होते हैं और फिर पूरी बॉडी में फैलते हैं, लेकिन उससे पहले उस पेशेंट को बुखार रहता है, उसके बाद ये अमल होता है, उसके बाद फोड़े निकलते हैं। ज्यादा खराब सूरत हाल उस वक्त बनती है जब ये फोड़े फंसियां पूरी बॉडी में स्प्रेड हो जाते हैं। चीचक का मर्ज जो कि अब इस दुनिया में नापैद हो चुका है, उसमें ये होता था कि जो छाले या फोड़े फंसियां बनते थे वो ज्यादा डीप नहीं होते थे, जबकि मंकी पॉक्स में जो छाले बनते हैं वो ज्यादा डीप रूटेड होते हैं, गहरे होते हैं। और चूंकि ये डीपर टिश्यूज में पेनिट्रेट करते हैं, ज्यादा खुदाई करते हैं स्किन में, इसलिए इनके अंदर पेन भी ज्यादा होता है। ज्यादा मसला उस वक्त बनता है जब इनके अंदर कोई सेकेंडरी बैक्टीरियल इन्फेक्शन शुरू हो जाता है। तो शुरू में तो ज़ाहिर है ये वायरल हुआ, लेकिन बाद में कोई अपॉर्चुनिस्टिक बैक्टीरिया उस पर हमलावर हो जाते हैं उन फोड़े फंसियों पे, और वो घर कर लेते हैं, तो उनकी ट्रीटमेंट फिर बदल जाती है। ऐसी सूरत में डॉक्टर को एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल करना पड़ सकता है, मगर ये लेटर स्टेजेस में अमूमन होता है, शुरू में ऐसा नहीं होता। आज मैं इस बीमारी की वो तमाम डिटेल्स आपसे शेयर करने वाला हूँ जो पहले कहीं पे शेयर नहीं हुई। आज की इस डिस्कशन को मेडिक्स एक रेफरेंस के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें बहुत सारी गाइडलाइंस हैं जो मैं शेयर करने वाला हूँ। आम मरीजों के लिए भी बहुत अच्छी मालूमात है इसके अंदर, बहुत आसान अल्फाज में बताऊंगा, सब समझ जाएंगे कि इसमें क्या होता है, क्या वाकई खतरनाक है, और खतरनाक है तो इसकी ट्रीटमेंट कैसे होती है, इससे बचना कैसे है। कोई मरीज आपके घर में हो या आसपास आपके हो तो उससे बचना कैसे है। क्या ये मर्ज हमेशा के लिए दाग धब्बे आपके चेहरे पे छोड़ जाता है। ये सारी बातें आज डिस्कस होने वाली हैं। तो जैसे मैंने पहले बताया, शुरू में इसमें बुखार होता, लिम्फ एडेनोपैथी होती है, लिम्फ नोड्स जो हैं वो बढ़े हुए होते हैं साइज में, और फिर तरतीब में अगर देखा जाए उसके बाद जिस्म के ऊपर छाले नमूदार होते हैं। क्या ये दूसरों को लगता है? जी हाँ, ये दूसरों को लगता है, ये कंटेजियस है। लेकिन जैसे कोविड-19 में बीमारी रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट से फैलती थी, रेस्पिरेटरी एरोसोल्स, इन सारी टर्मिनोलॉजी से आप वाकिफ होंगे क्योंकि पेंडेमिक के दौरान मैं रेगुलर आपसे ये डिस्कशंस किया करता था। तो छींकने से या खांसने से मंकी पॉक्स आप में ट्रांसफर नहीं हो सकता। तो फिर कैसे होता है? मंकी पॉक्स में मुब्तला शख्स से अगर आप फिजिकल कांटेक्ट करते हैं तो ये आपको हो सकता है। मसलन अगर किसी को इन्फेक्शन है, वो बेड पे सोया, वो उठ के चला गया और वहां पे कोई और आदमी आके सो गया बाद में, तो उसको ये हो जाएगा। अगर किसी इन्फेक्टेड आदमी का आप टॉवल यूज करते हैं, तौलिया यूज करते हैं, उससे भी आपको हो जाएगा। तो ये इन्फेक्शन फोमाइट से फैलता है, कपड़ों से, रुमाल से, तौलिए से, बेडिंग से, मरीज के बर्तनों से। तो आपने इन तमाम चीज़ों से परहेज करनी है, दूरी इख्तियार करनी है। कोई ऐसी फैमिली है जिसमें मंकी पॉक्स से मुतासरा शख्स वारिद हुआ तो वो लोग खतरे में आ सकते हैं। लेकिन अगर ऐसे मरीज को बरह रास्त आप टच नहीं करते, उसके साथ कांटेक्ट नहीं डेवलप करते, तो आपको कोई मसला नहीं होगा। आप ऐसे मरीजों के साथ बात कर सकते हैं, गपशप लगा सकते हैं, जस्ट उसे टच नहीं करना, उसके इस्तेमाल में चीज़ें जो हैं उनको टच नहीं करना आपने। फ़र्ज़ करें एक आदमी है जिसने हवाई सफ़र किया, तो जहाज़ में जितने भी मुसाफिर लोग बैठे हुए हैं वो इस इन्फेक्शन से मुतासर नहीं होंगे, लेकिन शर्त वही है कि उसको टच नहीं करना आपने। बाकी तमाम मुसाफिर इस इन्फेक्शन से महफूज रह सकते हैं, बशर्ते कि आप उस मरीज के साथ हैंड शेक नहीं करते, उसको गले नहीं लगाते। और ये भी एक बात है कि कंसिडरेबल बॉडी कांटेक्ट के साथ ये इन्फेक्शन दूसरे में ट्रांसफर होता है। अगर आपके घर में कोई मरीज है, उसकी बीमार पुरसी के लिए कोई आता है, कोई मसला नहीं है, वो आ सकता है। जो शख्स इस वायरस से मुतासर हो चुका है उसको आइसोलेट आपने ज़रूर करना, किसी अलग कमरे में उसको इस दौरान रखना, ताकि घर के बाकी लोग उसकी बराह रास्त पहुंच में ना हो। मुतासरा शख्स के अगर आपने कपड़े या बर्तन धोने हो तो डिस्पोजेबल ग्लव्स आपने जरूर पहनने, तेज गर्म पानी से धोने, डिटर्जेंट का इस्तेमाल करना, हाथों से नहीं धोने, वॉशिंग मशीन में कपड़े धोने, क्योंकि इस तरह आप बराह रास्त उनकी जद में आने से बच सकते हैं। बाद में आप वॉशिंग मशीन को प्रॉपर्ली डिसइंफेक्ट कर लें और धुले हुए इन कपड़ों को फिर आप तेज धूप में सुखाएं। जो दस्ताने इस दौरान आपने इस्तेमाल किए उनको प्रॉपर्ली डिस्पोज ऑफ करें, उनको तल्फ करें किसी ऐसी जगह में जहां और लोगों की पहुंच ना हो। क्या ये वायरस साबुन या डिटर्जेंट से मरता? जी नहीं। कोविड-19 का जो वायरस था वो मर जाता था, ये नहीं मरता। ये साबुन के या सर्फ के झाग से नहीं मरने वाला।
اس کو مارنے کے لیے آپ کو بلیچ چاہیے ہوگا. کون سا بلیچ چاہیے ہوگا, اس کے اندر کیا ہونا چاہیے وہ بھی بتاتا ہوں. تو اگر آپ بازار جاتے ہیں تو کسی ایسے بلیچ کا انتخاب کریں جس کے اندر سوڈیم ہائپوکلورائٹ شامل ہو. آپ اس بلیچ کو پانی میں ڈائلیوٹ کر کے استعمال کر سکتے ہیں. اگر آپ کو شک ہے کہ کسی مریض سے آپ کا کانٹیکٹ ہوا, ایک بریف سا تھوڑی دیر کے لیے کانٹیکٹ ہوا ہے, تو فوراً صابن سے آپ ہاتھ دھو لیں. میتھیلیٹڈ اسپرٹ سے بھی یہ جراثیم نہیں مرتے, یاد رہے. اگر کسی نے استعمال کیا تو بے فائدہ ہے. یاد رہے کووڈ-19 کا جو جرثومہ تھا SARS-CoV-2 جس پہ بہت زیادہ بات ہوئی تھی پاسٹ میں, وہ میتھیلیٹڈ اسپرٹ سے یا صابن سے مر جاتا تھا. کورونا وائرس کی جو ایکسٹرنل لپڈ لیئر تھی وہ صابن سے دھل جاتی تھی. جیسے صابن چربی کو کاٹ دیتا ہے تو وہ اس لپڈ لیئر کو, فیٹ لیئر کو کاٹ دیتا تھا اور جراثیم مر جاتے تھے. مگر یہاں پہ ایسا نہیں ہے. تو منکی پاکس کا جو وائرس ہے اس کا انکیوبیشن پیریڈ 5 سے 21 دن ہے, جو کہ ایوریج 8-9 دن بنتا ہے. یعنی اگر آن ایوریج یہ جراثیم ہمارے جسم میں 8-9 دن تک رہیں, اس کے بعد علامات کا آغاز ہوتا ہے. اس کے بعد ایکٹیو بیماری شروع ہوتی ہے. اس بیماری کی علامات کب تک رہتی ہیں, یہ ایک اور اہم سوال ہے. تو یہ بیماری 2 سے 4 ہفتے چلتی ہے. اس وقت تک آپ کو علامات رہتی ہیں. اور $1 ملین کویسچن, کیا یہ بیماری خود ٹھیک ہو سکتی ہے یا اس کے لیے دوائی ضروری ہے؟ یہ بیماری زیادہ تر لوگوں میں خود ہی ٹھیک ہو جاتی ہے, بشرطے کہ آپ کا مدافعت نظام ٹھیک ہو, تگڑا ہو. اس پہ مزید روشنی ڈالتا ہوں. اس میں کچھ ایسی باتیں جن کا جاننا ضروری ہے. ریلیکس نہیں ہونا, بہت احتیاط کرنی ہے. میں آگے سمجھاتا ہوں آپ کو. آگے بڑھنے سے پہلے ایک چیز مجھے یاد آ گئی. اکثر لوگ مجھ سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ اس انفیکشن کے دوران جو چہرے پہ یا پوری باڈی پہ داغ دھبے نمودار ہوتے ہیں وہ پرماننٹلی باڈی پہ رہتے ہیں یا پھر وہ ختم ہو جاتے ہیں, مندمل ہو جاتے ہیں وقت کے ساتھ. تو اس میں تھوڑی سی بیڈ نیوز یہ ہے کہ کچھ لوگوں میں یہ داغ دھبے پوری عمر کے لیے بھی رہ جاتے ہیں. جیسے چیچک کے داغ دھبے سکن کے اوپر ہمیشہ رہ جاتے تھے, یہ بھی ہمیشہ رہ جاتے ہیں. اور خاص کر وہ لوگ جن کی جلد کی رنگت کالی یا سانولی ہے, ان میں بہت زیادہ ہائپر پگمنٹیشن ہونے کا خطرہ ہے. ان پہ ایک لمبے عرصے تک یہ داغ رہ سکتے ہیں یا تاحیات رہ سکتے ہیں. تو یہ بھی دیکھنے میں ہے کہ بہت سارے لوگوں میں یہ داغ دھبے ختم بھی ہو جاتے ہیں, اگر جن میں نہیں ہوتے ان کو کیا کرنا چاہیے؟ یہ داغ دھبے بہت آہستہ آہستہ فیڈ آؤٹ ہوتے ہیں, اور یہ ایک الگ بحث ہے کہ ان کے لیے کیا ٹریٹمنٹس لی جاتی ہیں. یہ ٹاپک کاسمیٹولوجی کی طرف چلا جائے گا, اس میں لیزر تھراپی بھی کروا سکتے ہیں, وہ بھی ان داغ دھبوں کو منیمائز کر سکتی ہے. اسٹیرائڈ کے انجیکشن بھی ان کو تجویز کیے جاتے ہیں. تو یہ ایک الگ بحث ہے. اپنے موضوع کی طرف واپس آتے ہیں. ایک اور سوال جو بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے مجھ سے کہ کیا اس کی کوئی دوائی موجود ہے, ایسی کوئی دوائی ہے جس سے اس وائرس کو مارا جا سکے؟ ظاہر ہے وہ کوئی اینٹی وائرل دوائی ہوگی. تو جی ہاں, ایسی اینٹی وائرل ادویات ہیں کہ جن لوگوں کا یہ انفیکشن خود ٹھیک نہ ہو پا رہا ہو تو ان کو ضرورت پڑ جاتی ہے. اس میں ٹیکوویرامیٹ کیپسول شامل ہیں یا سیڈوفوویر انجیکشن شامل ہیں, اور ان لوگوں کی ٹریٹمنٹ ظاہر ہے ہاسپٹل کے اندر کی جاتی ہے یا پھر گھر کے اندر آئسولیشن میں رکھ کے ان کو ٹریٹ کیا جاتا ہے ان دوائیوں سے. اگر مریض کو چھالوں کے اندر بہت زیادہ پین ہو تو اس کو پیراسیٹامول استعمال کروا سکتے ہیں. اگر اس سے آرام نہ آ رہا ہو تو آئبوپروفین بھی استعمال کر سکتے ہیں. اگر ان پھوڑے پھنسیوں میں اٹھنے والا درد آؤٹ آف کنٹرول ہو جائے تو ان کو ہاسپٹل کے اندر اوپیوئڈ انجیکشن بھی تجویز کیے جا سکتے ہیں. ٹاپیکلی آپ نے کوئی اینٹی بایوٹک جیل, کریم, آئنٹمنٹ نہیں یوز کرنی. ہاں البتہ آپ کیلامین لوشن ان پہ لگا سکتے ہیں, اس سے تھوڑی دیر کے لیے آپ کو ان پھوڑے پھنسیوں میں راحت محسوس ہوگی. آپ نے کوئی ایسی کریم, جیل وغیرہ نہیں استعمال کرنے جن کے اندر اسٹیرائڈ موجود ہوں, یہ مزید آپ کو بگاڑ دیں گے. آخری بات کرتے ہیں, بہت اہم ہے, سن کے جائیے گا. تو جیسے بتایا کہ یہ انفیکشن خود بخود بھی ٹھیک ہو جاتا ہے اگر آپ صحت مند ہوں, آپ کا مدافعت نظام تگڑا ہو. لیکن اگر آپ کا مدافعت نظام کسی بھی وجہ سے کمزور ہے تو پھر یہ اتنا آسانی سے ٹھیک نہیں ہوگا. جن لوگوں کا شوگر کنٹرول میں نہیں ہوتا, دوائیاں لیتے ہیں لیکن پرواہ نہیں کرتے, شوگر ان کا کنٹرول میں نہیں رہتا, ان لوگوں کا مدافعت نظام ہمیشہ کمزور ہوتا ہے, اور یہی لوگ اکثر انفیکشنز کے نشانے پہ ہوتے ہیں. جن کو کینسر ہے, جن کو ایڈز نامی بیماری ہے, ان کا مدافعت نظام بھی کمزور ہوتا ہے, وہ بھی خطرے میں ہے. اور ایک اور بات, جن لوگوں کے اندر وٹامن ڈی کی شدید کمی ہے, ان کا مدافعت نظام یوں سمجھے کہ صفر ہے. ان کو جیسے باقی انفیکشنز بار بار ہوتے ہیں, یہ انفیکشن بھی ان کو آسانی سے لگ سکتا ہے, اور اگر لگ گیا تو ٹھیک بھی بڑی مشکل سے ہوگا. تو اپنا وٹامن ڈی لیول ضرور چیک کریں. صرف اس انفیکشن کے ڈر سے میں نہیں کہہ رہا, یہ ویسے بھی آپ کا پورا ہونا چاہیے. صرف یہ انفیکشن تو دنیا میں نہیں ہے نا, آپ کے مدافعت نظام کو
اور بہت سارے انفیکشنز کا سامنا رہتا ہے. آپ کی باڈی کو طاقت چاہیے, انرجی چاہیے. اپنے اس 5-6 فٹ کے جسم کو بیڈ سے اٹھانا, پورے دن چلانا, استعمال میں لانا, کھانا پینا, گھر سے باہر کے کام, ذمہ داریاں, مینٹل سٹریس, یہ سب وٹامن ڈی مانگتے ہیں. آپ کے اندر ایندھن ہی نہیں ہوگا, آپ کی گاڑی کیسے چلے گی؟ تو اس ایندھن کو پورا کیجئے. میں بہت اس بات پہ سٹریس دیتا ہوں, وٹامن ڈی کی کمی کبھی اپنی باڈی میں نہ آنے دیں. بہت سارے مسئلوں سے آپ بچ جائیں گے. جن لوگوں کے اندر یہ کمیاں پائی جاتی ہیں یا یہ بیماریاں پائی جاتی ہیں جن کا ذکر ہوا, یہ وہی لوگ ہیں جن کے اندر اس انفیکشن کے بعد کمپلیکیشنز آتی ہیں. ان کے انفیکشن لمبے ہو جاتے ہیں, وہ محتاج ہو جاتے ہیں کہ ان کو ہاسپٹل لے جایا جائے اور ان کا ٹھیک ٹھاک لمبے عرصے تک علاج چلتا ہے. تو اپنا اور اپنے آس پاس لوگوں کا خیال رکھیے. دیکھنے اور سننے کے لیے بے حد شکریہ. دوبارہ ملتے ہیں. فی امان اللہ.